بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے, انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے, پھر حجر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین, آج کے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَتَلْتُمْ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا. آئیے آگے پڑھتے ہیں. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ
ويريكم آياته آياته ويريكم آياته لعلكم تعقلون ويريكم آياته لعلكم تعقلون. آئیے ایک مرتبہ پھر حجر کی صورت میں پڑھتے ہیں. والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي. آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. ثم قست ثم قست قلوبكم ثم قست قلوبكم من بعد ثم قست قلوبكم من بعد ذلك ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشق فيخرج منه الماء آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. کل حجارتی أو أشد كالحجارة أو أشد قسوة. ملا کر یوں پڑھیں گے آگے واو اے. اور ناظرین اگر آپ یہاں وقف کرنا چاہیں تو قسوة تا بشکلہا تا کو نہیں پڑھیں گے، وقف کی صورت میں ہا ساکن ہو جائے گی.
پھر ہم اس کو وقف کی صورت میں اس طرح پڑھیں گے قصوہ، اور ملا کر پڑھنے کی صورت میں قصوتاں کالحجارت او اشد قصوتاں وإن من الحجارة وإن من الحجارة لما وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار أنهار وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها وإن منها لما وإن منها لما يشقق وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء آئیے دوبارہ حجر کی صورت میں پیش کرتے ہیں کل حجارت او اشد قسوہ وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وقف کی صورت میں آخر میں حمزہ ساکن ہو جائے گا پھر اس طرح پڑھیں گے آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں وَإِنَّ مِنْهَا لما يهبط
لما يهبط لما يهبط من خشية الله من خشية الله من خشية الله وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله وما الله وما الله بغافل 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 وما الله بغافل عما عما وما الله بغافل عما تعملون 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 آئیے یہاں سے حدر میں پڑھتے ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.